شي شاته نن وړو کیږي خو غیر خاطر وکړي شاته جوړه راغلی چې مست شاته څه ټول ته مخ خالص آزاد آج تمام لوگ پاکستان کے اس یوم آزادی کے اوپر اس دوسرے جذبے کا جو مظاہرہ کر رہے ہیں یہ یقیناً نہ صرف غور محمد کے لیے بہت خوشی کی بات ہے بلکہ ہمارا جو صوبہ ہے یہ بھی کہ بہت خوشائن بات ہے عزیز صاحب لوگ خوش نشا بیس سال میں جو غلام کرنے کی ایک لہر آئی تھی جس نے ہمارے ملک کے اندر کوشش کی گئی پاکستان کو پاکستان کی افواج کو پاکستان کی پاکستان کے لوگوں کو توڑنے کی کوشش کی ہم لوگوں کا آج کا یہ دن اس عہد کی تجدید کرتا ہے کہ ہم تمام لوگ یک جان ہیں ہم یک جان رہیں گے اور ہم اپنے ملک کے لیے کسی بھی قسم کی کوئی بھی قربانی دہیز نہیں کریں گے یہ ہم سارا مقصد کے لیے آج کا دن اس ہماری جو آزادی ہے اس کو دنیا کی کوئی طاقت ہمارے ہاتھ سے چھین نہیں سکتی اور نہ ہی ہمارے ملک کو جو ہے وہ اسٹیبلائز کر سکتی ہے ہمارے ملک کے اندر ہے آپ کو بتاتا چلوں آپ کے ملک میں سے میں نے کچھ دن پہلے ملاقات کی اور وہ بھی رہتی ہے ان کی ملاقات میں نے ان کو یہ بھی کہا تھا کہ پاکستان اللہ تعالیٰ کے حکم سے دنیا کا واحد ملک ہے جو کہ کلمہ طیبہ کے نام پہ ملا ہے اسلام کے نام پہ ملا ہے اور پاکستان کا جو دفاع ہے یہ ناقابل تسخیر ہے جس کی بنیادی وجہ پاکستان کی افواج پاکستان کے سیکورٹی ادارے اور سب سے بڑھ کے پاکستان کی عوام ہے جب تک عوام کی طاقت اداروں کے ساتھ نہیں ہوتی ادارے کچھ نہیں کر سکتے اور الحمدللہ یہ اتنی خوشی کی بات ہے کہ ہم تمام جو پاکستانی ادارے ہیں اور پاکستان کی عوام ہیں یہ ہمیشہ اکٹھے رہے ہیں اور انشاءاللہ آگے بھی ہم ہمیشہ اکٹھے رہیں گے آپ سب کو میری طرف سے پاکستان کا یوم آزادی یہ پورا پھر مبارک ہو افواج پاکستان پاکستان کے سیکورٹی ادارے زندہ باد ضلع محمد کے حضور قبائل زندہ باد پاکستان پائندہ باد سیکورٹی فورس والا پولیس والا انتظامی انتہائی شکریہ ادا کو نندا رس موږ خپل کو موږ الحمدلله خوشاله وو په ګټارو ډېر په ګټه راځو او په تاسو ټول دې ولې سره مبارکباد مو ته کې او د دې پسا د دې په اندازه کو نن خبره کو چې دا پاکستان ډېر مشکلات سره او ډېر مصائب سره اوسه چې دا انګریزانو حکومت او ډېر زمونږه د مشرانو زمونږه ډېر خط دې قربانیان دي قبائل انتہائی مثبت رول دے اور ہمیشہ دا پاکستان استحکام لگا رہا اور پاکستان دفاع لگا رہا دا قبائل ہمیشہ برابر دستہ کردار ادا کرے گا خدا چودہ اگست مطلب ہے پیام سے دیکھ رہے سنگھا کل قبائل عوام منصرا مختلف اسپورٹس پروگرام مقبول ہوں گے اور میں دستم راجو انتہائی شکر گزار ہوں پاکستان
صبروں کا سخورم ہے نا انہوں نے تصدمہ